علاقوں کے وہ سابقہ منسٹر ایم ایل اے جو کشمیر سے ہیں یا دور دراز وہ ان سے میں نے ہی معافی مانگی ہے کہ آپ ادھر نہیں آنا آپ کے علاقوں میں دباؤں لیکن بالخصوص میں ان پانچ ایم ایل اے کا شکریہ ادا کرتا کانگریس پارٹی کے کل 12 ایم ایل اے چن کے آئے تھے ان میں سے 3 ایم ایل اے لداخ باقی 9 ایم ایل اے جموں کشمیر یو ٹی کے بچے ان میں سے 3 ایم ایل اے دو سابقہ منسٹر دو جموں صوبے کے کشمیر کا ہماری پارٹی چھوڑ کر کشمیر کی ایک علاقائی پارٹی میں چلے گئے دو سال ہوئے میں نے نہ اس علاقائی پارٹی کے لیڈر کا نام لیا نہ اس کے بارے میں ایک لفظ کہا نہ میں نے ان 3 سابقہ ایم ایل اے اور منسٹر کے بارے میں ایک شبد استعمال کیا لیکن اس کے باوجود بھی میرے صرف الگ پارٹی بنانے پہ وہ بوکھلا گئے میں کیا کروں میں نام نہیں لینا چاہوں تو باقی صرف کانگریس پارٹی کے 6 ایم ایل اے پچھلے 2 سال سے بچے تھے ان میں سے 5 ایم ایل اے چناب ویلی سے جی ایم سروڑی صاحب اور پیر پنچال سے چودھری اکرم صاحب بچے تھے دونوں ہمارے ساتھ آ گئے کشمیر وادی سے 3 ہی ایم ایل اے بچے تھے محترم حاجی عبد الرشید صاحب جو 2002 سے چلتے آ رہے ہیں اور ابھی بھی جو ڈیزائرڈ اسمبلی کے ممبر اس میں تھے گلزار احمد وانی صاحب اننت ناگ سے حاجی صاحب بارہمولہ